أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه الله رب لا أشرك به شيئا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد الحمد لله على كل حال الحمد لله بنعمته تتم الصالحات اللهم ثبتنا عند الموت بلا إله إلا الله اللهم اجعلني أحبك بقلبي كله وأرضيك بجهدي كله اللهم اهدنا وسددنا اللهم اهدنا وسددنا اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني أعوذ بالله من ضيق المقام يوم القيامة آمين اللهم آمين इंशाअल्लाह ताला आज हमारा सेशन 8 है अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे वक्त में बरकत डाल दे हमें इस वक्त से बेहतरीन लेने वालों में शामिल फरमाए इंशाअल्लाह इमाम शाफी फरमाया करते थे कि जिसने इज्जत नफ्स यानी कि अना के साथ इल्म हासिल करना चाहा उसमें कामयाबी हासिल करना चाहे तो वो कामयाब ना हुआ और जिसने उसे नफ्स की जिल्लत और उल्मा की खिदमत के जरिए करना चाहा तो वो मकसद पा गया मतलब कि जो अना के साथ किसी भी इल्म को लेने की कोशिश करता है तो वो कामयाब नहीं होता इल्म उसके अंदर सरायत नहीं करता उसके अंदर नहीं ठहरता हाँ अगर कोई इंसान इल्म हासिल करना चाहता है अपने आप को जलील करता है आप अपने आप को मतलब कि टाइम उसके लिए सर्व करता है उसको टाइम देता है अपने आप को हकीर जानता है और जिससे इल्म हासिल कर रहा है उसकी खिदमत करता है मतलब कि उसकी इज्जत और तकरीम करता है एज अ टीचर कि वो उसको इल्म दे रहा है तो वो कामयाब हो जाएगा इसी तरह इमाम इब्राहिम जुर्री बयान करते हैं कि जिसने फक्र फाका के साथ इल्म तलब किया वो फहम का वारिस बना दिया गया मतलब कि कहते हैं कि जो गरीबी में फक्र फाका में इल्म हासिल करने की तलब रखता है उसके लिए कोशिश करता है उसकी तड़प रखता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको न सिर्फ इल्म देते हैं बल्कि उसको फहम और फरासत भी दे देते हैं हिकमत भी दे देते हैं कि वो जो इल्म हासिल किया है उसको उसका इस्तेमाल कैसे करना है ये सलफ सालिहीन के कौल हैं आज जो है इंशाअल्लाह ताला हम करेंगे सीन जा एंड द सॉद ता था जा एंड द वा ये 6 लेटर को आज कवर करने की कोशिश करेंगे ये दो जोड़े हैं सीन जा एंड द सॉद फ्रॉम वन एक ही पिन पॉइंट से अदा होंगे एक ही मखरिज से अदा होंगे जबकि जा था एंड द वा वो एक मखरिज से होंगे सो 2 ग्रुप हैं जो आपको याद करने होंगे दोनों ग्रुपों में 3 लेटर्स हैं इंशाल्लाह The tip of the tongue with the above part of lower incisor के सीन एंड द जा के लिए क्या होगा ये लाइट लेटर हैं आपकी जबान रिलैक्स रहेगी थिन रहेगी वो हैवी नहीं होगी मोटी नहीं होगी पीछे से एंड द टिप टचेस द अबव ऑफ लोअर इंसाइजर जो ऊपर वाले और नीचे वाले हैं ना ऊपर वाले दांत देखने में आपको नजर आ रहे हैं लेकिन ये ऊपर वाले दांतों के साथ जबान लगती नहीं नीचे वाले दांतों के थोड़ा सा पीछे रहने से उसके अंदर थोड़ा सा गैप आएगा क्योंकि इसके अंदर सफीर है तो फिर वो सफीर से साउंड बाहर निकलेगा ठीक है तो जब हम इनको अदा करेंगे सीन और अज एंड अस तो दे वाला साउंड आना चाहिए इसमें ब्रेथ जो है वो आपकी स्टॉप एंड साउंड आपका रन होगा अज अस ये साउंड आ दिस इज द साउंड ब्लॉक एंड अस ये साउंड जो है इसमें है हमस आ रहा है तो उसकी वजह से साउंड चलता जा रहा है एंड हैज अ स्पेशल सिफा ऑफ सफीर जिसकी वजह से इसका जो साउंड है इसके अंदर जो विस्ली साउंड है वो आ रहा है अस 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 जो स्वाद हैवी होगा उसके लिए आपकी जुबान पीछे से मोटी होगी लेकिन सीन और जा के लिए
पीछे से मोटी नहीं होगी, रिलैक्स रहेगी। दो ग्रुप्स हैं, दोनों ग्रुपों में दो दो लेटर जो है वो लाइट है और एक एक लेटर जो है वो हैवी है। साथ टिप ऑफ द टंग विद द अबव पार्ट ऑफ अ लोअर इंसाइजर। ये हैवी लेटर है। इसके लिए जबान जो है वो थिक होती है एंड साउंड जो है एलिवेट होता है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर इतबाक है और इतबाक और सफीर होने की वजह से इसके अंदर जबान जो है मिडल से भी उठेगी और आगे बैक से भी आपकी जबान ऊपर उठती है। इसके अंदर नैरोइंग द थ्रोट आपका नैरो हो जाएगा एंड द टिप टचिंग द अबव ऑफ द लोअर इंसाइजर, जो नीचे के दांत हैं उसके पीछे रहेगा, उसको टच नहीं करेगा लेकिन पीछे रहेगा। थोड़ा सा जाके नीचे वाले जो दांत है ना उसके साथ लगेगा, बहुत ज्यादा इस पर रिलाई नहीं करेगा लेकिन साथ थोड़ा सा लगेगा विद अ स्मॉल गैप। एंड ब्रेथ एंड द साउंड दोनों ही रन होंगे बिकॉज इसमें जफीर है और इसमें हम्स as well. So has a special sifa of Safir which is a whistling sound जिसमें से आएगा सीन za and the sod, three of them they got the Safir in it, same makhrij, just जब हम उसको प्रोनाउंस करेंगे सौद हैवी लेटर है बिकॉज तफखीम लेटर है, जा एंड सीन वो लाइट लेटर है तो उसके लिए साउंड जो है वो लाइट ही रहेगा। आपकी जबान की पोजीशन देख लें जब हम जा और सीन को और सौद को प्रोनाउंस करते हैं। जबान की जो मेरी नोक है वो नीचे वाले दांतों के पीछे रहने से अदा होगी। सीन एंड जा के लिए देख लें आपकी जबान पीछे से रिलैक्स है और सौद के लिए आप देखें क्योंकि उसमें इस पे इतबाक भी है, उसमें इस्ताला भी है और हैवी लेटर भी है, तो इसकी वजह से मेरा पीछे वाला हिस्सा इतबाक की वजह से इस्ताला की वजह से हैवी लेटर की वजह से पीछे वाला हिस्सा भी उठेगा और इतबाक मिडल से भी उठेगा और एक कप बनेगा मिडल में टोंग में मेरे ना, जिसकी वजह से साउंड ट्रैप होके बाहर आ जाएगा। आप कि मैंने उसको बड़ा करना है मोटा करना है साउंड को हैवी होने की वजह से, तो जुबान मेरी पीछे से मोटी हो जाएगी। इनको हरूफ सफीर कहा जाता है और जबान की नोक से जब ऊपर नीचे के अगले दांत आपस में मिलेंगे तो तब उससे ये अदा होगा इंशाल्लाह। नेक्स्ट मखरिज पिन पॉइंट जो है साइड 10 है, द टिप ऑफ द टंग विद द लोअर पार्ट ऑफ अपर इंसाइजेस। ये भी साजा टिप ऑफ टंग है। इसके लिए दो मखरिज आप कर सकते हैं, जो भी आपको आसान लगे आप उसको प्रोनाउंस कर सकते हैं। एक तो ये कि दा और ता के लिए टिप ऑफ माई टंग ऊपर वाले जो दांत हैं उनके एज के लगने से अदा होती है और नीचे वाले दांत हैं इसके ऊपर ये रिलाई करती है टंग। या कहें कि आप अपनी जबान को बाहर निकालते हैं टिप ऑफ द टंग बिटवीन द अपर इंसाइजर एंड बॉटम इंसाइजर, एंड क्या है कि ऊपर वाले दांत जो है उसका एज लगने से अदा होते हैं। ये थिन लेटर है, लाइट लेटर है, टोंग भी पीछे से रिलैक्स रहेगी, थिन रहेगी, थ्रोट भी नैरो नहीं होगा क्योंकि लाइट लेटर है। Tip touches the lower part of the upper incisors. This is a specific pinpoint if you want to remember. And the breath and the sound running for fa, breath stop and the sound run. क्यों as उसमें मेरी ब्रेथ जो है वो स्टॉप होती है, साउंड चलता है as मखरिज के लिए as, इसमें साउंड चल रहा है as वो अब ये हैवी लेटर है, सेम मखरिज है इसके लिए भी, टिप ऑफ माय टंग with the lower part of upper incisor, or ensure the back and the middle of my tongue should be raised because it's a heavy letter. Look at the back of my tongue, how heavy is it. इसमें भी मिडिल में इतना ज्यादा हैवी कप तो नहीं बन रहा लेकिन ये हैवी साउंड देगा और नर्विंग द थ्रोट होगा, एलिवेशन ऑफ साउंड होगा क्योंकि the breath is not running but the sound is, because as ये साउंड आ रहा है, ब्रेथ स्टॉप हो गई है साउंड मखरिज पे जाके as और as दिस इज अ लाइट और आउ आपका साउंड भी एलिवेट होगा, आपकी टोंग भी एलिवेट होगी, आपका थ्रोट जो है वो नैरो हो जाएगा। सो उसकी अदा पोजीशन बनाने से फिर आपका ज़ा मखरिज जो है वो अदा होगा।
اوکے رولز کے حساب سے اگر ہم دیکھتے ہیں رول آف میم ساکینہ انشاءاللہ تعالی ہم آج پڑھیں گے. اس کی ایکسپلینیشن کیا ہے کہ اس کو اخفا شفوی بھی کہتے ہیں. اورلی یہ ہڈن ساؤنڈ اس کا آتا ہے اینڈ با میم ساکنہ ہوگا اور اس کے فوراً بعد جو ہے وہ با آپ کو نظر آئے گا تو اس کا مطلب ہے کہ یہ میم ادغام شفوی ہے. اس کو اخفا شفوی اور ادغام شفوی بولتے ہیں. میم کے بعد میم آتا ہے تو اس کو ادغام بولتے ہیں اور میم کے بعد جب با آتا ہے تو اس کو اخفا بولتے ہیں. یہ دونوں اخفا شفوی اور ادغام شفوی اس کو بولتے ہیں بیکاز شفوی وائی because the both of them are lip letters, that's why. اب اس کو جو ہے میں تھوڑا پرناؤنس کر کے ریڈ کر کے آپ کے لیے آپ کو بتا دیتی ہوں how we need to do the غنہ and how long should be. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَكَلْبُهُمْ بَاسِطٌ تو ہیوی ہے. آج ہی ہم نے پچھلے ویک ہم نے یہ پڑھا تھا تو تا اینڈ دال سیم مخرج ہے. تو اس کے لیے ہیوی ہوگا اور ٹپ آف مائی ٹونگ جو ہے اپر انسائزر کی ایجز کو لگنے سے ادا ہوگی روٹ کو لگنے سے ادا ہوگی. سو جب میں کروں گی وَكَلْبُهُمْ میرے لپس کے اندر مجھے وائبریشن ٹو ٹائٹ میں نے غنہ نہیں کرنا لپس کے مخرج کو نہیں پکڑنا بلکہ اس کے اندر وائبریشن آپ کو فیل ہونی چاہیے. وَكَلْبُهُمْ بَاسِطٌ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ وَأَمْدَدْنَاكُمْ بِأَمْوَالٍ وَلَسْتُمْ بِآخِذِيهِ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ ذَلِكُمْ بِأَنَّكُمْ هم بالساهرة. اوکے اس میں سے کچھ الفاظ جو ہیں میں نے اس کو سکون کے ساتھ پڑھا ہے جیسے جب ہم سٹاپ ہوں گے ان لیٹرز پہ اور کچھ لیٹرز کو میں نے ایز اٹ از پڑھا ہے جیسے ان کے اوپر حرکاز ہیں. سو یو کین ڈو بوتھ. آپ حرکہ اینڈ والے لیٹر پہ دے کے آپ اس کو تب بھی پڑھ سکتے ہیں اور آپ جب سٹاپنگ والا رول جو ہے وہ اس کو بھی اپلائی کر سکتے ہیں کہ آخری لیٹر کے اوپر آپ سکون دے دیں اور تب آپ سٹاپ کر لیں. اب دس از ادغام شفوی. میم ساکنہ کے بعد میم آ رہا ہے اور آلویز میم ساکنہ کے بعد میم مشددہ ہوگا. ہمیں پھر کئی دفعہ اس میں یہ کنفیوژن ہو جاتی ہے کہ یہ نون ساکنہ رول ہے یا اس کا کون سا رول بنتا ہے. تو یہ میم ساکنہ کے بعد میم مشددہ جب آئے گی تو obviously یہ ادغام شفوی ہو جائے گا. فی قلوبہم مرض تو him same میم مشددہ غنہ from your nose. في قلوبهم مرض كنتم مؤمنين جاءكم موسى. So غنة, make sure you give the enough length for the غنة. جزاؤهم مغفرة أفضتم من وأنتم مسلمون. اب میم ساکنہ کے بعد any other letter except با اور میم اس اظہار شفوی. ہم اس کو نارمل پڑھیں گے. اس کو ہم اس کے اوپر کوئی غنہ نہیں کریں گے کوئی اس کو پکڑ کے نہیں رکھیں گے کہ اس کے مخرج کو جس ہم نارمل ادا کریں گے. سندخلهم جنات متقلبكم ومثواكم عليكم إخراجهم وفضل لم يمسسهم. سو ایزیلی آپ نے اس کو جو ہے پڑھنا ہے. اس کے لیے آپ کے رکنا نہیں ہے یا اس کے لیے گننا نہیں کرنا.
اور اگلی ہماری جو ہے سورہ انشاءاللہ تعالی سورہ اخلاص، ہم اس کو کور کرنے کی کوشش کریں گے، اور رولز جو ہیں پلیز آپ اس کو ساتھ ساتھ لکھ لیجئے جب آپ اس کو دوبارہ سنیں گے۔ اگر ابھی آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ ابھی ساتھ ساتھ لکھتے جائیں۔ میں آپ کو مخارج، ہیوینس، غنہ ہوگا، ادغام ہوگا، اخفا ہوگا، اظہار ہوگا، وہ ساتھ ساتھ آپ کو یہ رولز جو ہے وہ بتاتی جاؤں گی انشاءاللہ تعالی۔ قاف جو ہے وہ ہیوی لیٹر ہے، لام کے ساتھ اس کو جوائن کریں گے۔ ہا از اے لائٹ لیٹر، واو لائٹ لیٹر، واو کے اوپر فتحہ ہے اور اللہ لیٹر کے اوپر شدہ ہے، تو وی جوائن ٹوگیدر اینڈ اللہ لیٹر ہیوی بھی ہوگا اور ٹو کاؤنٹ بھی ہوگا۔ اور ہا لائٹ لیٹر ہے، حمزہ لائٹ لیٹر، ہا لائٹ لیٹر اور تھروٹ لیٹر ہے۔ بال پہ ہم جب رکیں گے بیکاز آیا ہے تو وہ کلکلا ہو جائے گی، احد ہو جائے گا اور کلکلا کبرا ہوگا۔ اللہ اگین حمزۃ الوصل کا رول یہاں پہ آ رہا ہے کہ حمزۃ الوصل جب لام لیٹر کے ساتھ آتا ہے تو اس کے اوپر فتحہ لگا دیا جاتا ہے۔ یہاں پہ اللہ جو ہے وہ ہیوی ہو جائے گا، ٹو کاؤنٹ اس کو لمبا کریں گے۔ ہاں جو ہے وہ لائٹ ہوگا اور صاد جو ہے وہ ہیوی ہوگا، فل ماؤتھ لیٹر ہے۔ میم لائٹ ہے اور داد کے اوپر کلکلا اگین کریں گے۔ لم بوتھ آف دم دا لائٹ لیٹر، یا لائٹ لیٹر، لام لائٹ لیٹر، دال قلقلہ لیٹر ہے۔ ولم three of them the light letter، you two count ہے because look at this، واو سے پہلے ضمہ آ رہا ہے so it's two count مد۔ لام لائٹ اور دال کلکلا ہو جائے گا کیونکہ ہم آیت کے اوپر رک رہے ہیں۔ سیم و لائٹ، لام لائٹ، میم سکون کے ساتھ لائٹ، یس لائٹ، کل نون ساکنہ اور لام رول آ گیا۔ یہاں پہ ادغام کامل ہو رہا ہے وداؤٹ غنہ، ادغام کامل وداؤٹ غنہ بیکاز نون ساکنہ and after is a lam is yarmalun letter which is idgham letter، اور ادغام لیٹر میں 6 لیٹر ہیں، 2 with غنہ، 2 without 4 with غنہ، 2 with most complete غنہ، 2 with complete غنہ and 2 without غنہ۔ so this is complete غنہ but without holding ہوگا، ٹھیک ہے۔ and who is light letter، kaf is light letter، فا لائٹ لیٹر، حمزہ واو جو ہے وہ لائٹ لیٹر ہے۔ یہاں پہ تنوین آ رہی ہے اور حمزہ آ رہا ہے۔ حمزہ از اے تھروٹ لیٹر اینڈ وین از نون ساکنہ تنوین فالو بائی دا تھروٹ لیٹر اظہار ہوتا ہے۔ ہم یہاں پہ غنہ نہیں کریں گے، میک اے کلیئر ساؤنڈ آف دا نون، کوفون، so this is one clear sound of noon and حمزہ لائٹ ہے، ہا لائٹ ہے اور دال جو ہے وہ کلکلا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ابھی میں آپ کے لیے پڑھ دیتی ہوں۔ قل هو اللہ احد، تو قو قاف ہیوی لام لائٹ، قل اور لام سکون کے ساتھ آ رہا ہے۔ آپ کی لام کے لیے لپس جو ہے بیک جائیں گے، اوکے۔ قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، اللہ صاد ہیوی، آج پڑھا ہے نا صاد، میرے نیچے والے جو دانت ہیں اس کے پیچھے رہنے سے ادا ہوگا، میری زبان کا مڈل اور بیک دونوں ہی اوپر اٹھیں گے۔ اللہ الصمد لم یلد ولم یولد، اور یہ ایسے نہیں ہوگا لم یلد ولم یولد، نو، لم یلد، لام کسرہ، لی دال سکون، لید، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، ولم یکن له کفوا احد۔ تو اب یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، سارے ہی لائٹ لیٹر آ رہے ہیں، کل ادغام ہو رہا ہے، کفوا اظہار ہو رہا ہے۔ واو کے لیے راؤنڈ جو لپس، ولم لم ولم نہیں، لم نہیں ہوگا، لم کیپ ہولڈ دا میم، ولم یکن له کفوا احد۔ اب رکوع میں جب ہم جائیں گے تو ہم سبحان ربی العظیم، اس میں جو ہم لہن جلی بناتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، پڑھتے ہیں سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، پہلی لہن جلی سبحان، ہے مخرج سے نہیں آ رہا ہے، اس کو 2 کاؤنٹ لمبا کرنا ہے، ہم وہ نہیں کر رہے۔ صبح کلیئر، صبح باقل کلا، سبحان، سبحان 2 کاؤنٹ، ربی، اوکے، را کو ہم ہیوی نہیں کرتے، اور سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، اوکے۔
ربی یلعا لاہن جلی. سو 3 لاہن جلی جب ہم یہ اس کو اس طرح پڑھتے ہیں. عظیم ہم کرتے ہیں سبحان ربی یلعظیم. اس نو عظیم اس عظیم تو 4 لہن جلی بناتے ہیں. 3 لفظ ہیں جس میں 4 لہن جلی ہم کر دیتے ہیں. تو پھر دیکھیں ہماری نماز کا پھر معیار کیا ہوگا. سو سبحان ربی یلعظیم سبحان ربی العظیم. کہ پاک ہے میرا پروردگار عظمت والا ہے. پھر ہم جب قوما کرتے ہیں سمی سمی اللہ لمن حمید. سمی اللہ this is not the hamza, this is عین. So make a clear عین otherwise it's لاہن جلی. سمی اللہ سمع سمع اللہ. هولي ها clear ha no ha. سمی اللہ لمن هولي it's no who it's who. هو لمن حمیدہ نو حمیدہ هو لمن حمیدہ. یہ کتنی لاہن جلی سے اس پہ پھر بن رہی ہیں. سمیع اللہ لمن حمیدہ ہو ان حا حمیدہ ان عین. یہاں پہ 3 جو ہے لاہن جلی بنتی ہیں. عین کو کلیئر نہیں ادا کیا جاتا, لیمن ہا کو کلیئر نہیں کیا جاتا, اینڈ اللہ کو کلیئر نہیں کیا جاتا. سمیع اللہ لمن حمیدہ اس کو کلیئر پڑھیں. پھر ہم جب اوپر اٹھتے ہیں اوپر کی طرف جاتے ہیں ربنا لک الحمد. ہم کیا کہتے ہیں ربنا لک الحمد ربنا لک الحمد. ہم ربنا ٹو کا مد کو ہم ڈراپ کر دیتے ہیں. لکل اس میں میننگ چینج ہو جائیں گے. ربنا لک الحمد ربنا لک الحمد. اگر آپ تیز بھی پڑھیں اسٹل 2 کاؤنٹ جو ہے اس کو 2 کاؤنٹ دیں. ربنا لک الحمد. ہو سکتا ہے 2 کاؤنٹ آپ کا کم ہو بیکاز آپ حدر میں پڑھ رہے ہیں تیز پڑھ رہے ہیں. ربنا لك الحمد نو حمد حمد نہیں ہے حمد ہا کلیئر حمد. کہ اے پروردگار تمام کی تمام تر تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں. پھر جب ہم سجدے میں جاتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. یہاں دیکھیں سبحان صبح قلقلہ سبحا 2 کاؤنٹ سبحان هذه ربی یل اعلى حمزہ کلیئر عین کلیئر. سبحان ربی الاعلی اعلانی. ہم صرف وہ دونوں کو عین کے مخرج کو ویسے ہی ہم ڈسپیئر کر دیتے ہیں کہ اس کا پھر میننگ کیا آئے گا. سبحان سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. ان عین کلیئر عین اعلی. کہ پاک ہے میرا پروردگار جو بلندر ہے. پھر جلسے میں ہم کیا کرتے ہیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہوتی تھی کہ 2 سجدوں کے درمیان میں جب وہ بیٹھتے تھے تو وہ یہ دعا پڑھتے تھے اللہم اغفر لی وارحمنی وعافینی واہدینی وارزقنی. اچھا یہ اتنی لمبی آپ کو نہیں آتی. اللہم اغفر لی یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. اللہم اغفر لی آپ اس کو یاد کر لیں. اس سے آپ کی نماز میں تھوڑا سا ٹھہراؤ بھی آ جائے گا. آپ کا رکوع اور جلسے کے درمیان سجدے 2 سجدوں کے درمیان جو آپ جلسہ کرتے ہیں اس کے اندر بھی تھوڑا سا ٹھہراؤ آ جائے گا. اللہم اغفر لی یہ پہلے والا لفظ جو ہے. اور اس کے ساتھ اگر آپ یہ پڑھ لیں وارحمنی اے اللہ مجھ پر رحم فرما وعافینی اے اللہ مجھے عافیت دے واہدینی اے اللہ مجھے ہدایت دے وارزقنی اے اللہ مجھے رزق عطا فرما. تو یہ اتنی خوبصورت دعا ہے. آپ سنت بھی پوری ہوگی آپ کی نماز میں ٹھہراؤ بھی آئے گا اور آپ کی اتنی خوبصورت دعا ہم اپنے الفاظ میں مانگنا چاہے تو اس خوبصورتی سے نہیں مانگ سکتے جتنا کہ یہ الفاظ میں بتا دیے گئے ہیں. پھر ہم تشہد جب پڑھیں گے تو التحیات. یہاں پہ ہم لہن جلی کیا بناتے ہیں ہم بغیر سوچ سمجھے التحیات للہ پڑھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے التحیات. سو جب ہم تشہد پڑھیں گے تشہد میں کیا ہوگا کہ التحی نو حی ہا زبر نہیں ہے ہا زیر ہے. سو میں نے پڑھنا کیا ہے التحیات للہ والصاد ہے بھی والصلاة والصلاة والطیبات ایسے نہیں پڑھنا التحیات للہ والصلوات والطیبات نہیں. میرا بھی ابھی طا جو ہے وہ پھر بھی ہیوی آ رہا ہے اس میں. پھر یہ دیکھیں اب میری کتنی لہن جلیز آ رہی ہیں.
التحيات لله والصلاة والطيبات السلام عليك أيها النبي. اوكي. أيها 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 ديبها أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. अब यहाँ पे इबादिल्लाह صاد هذه الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. तो इसमें आपने ठहराव के साथ पूरे मखारिज को उनके सिफा के साथ पढ़ना है और पूरे जो हैवी लेटर है उसको हैवी करना है और जो लाइट लेटर है उसको लाइट पढ़ना है। अब इसका मतलब क्या बनता है कि ऐ अल्लाह ताला तमाम कौली, तमाम फेली और माली इबादतें अल्लाह ही के लिए हैं। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर सलाम हो, आप अल्लाह की रहमत और आप पर बरकतें हों, हम पर और अल्लाह की तमाम नेक बंदों पर भी सलाम हो। फिर मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं है। मैं गवाही देती हूँ कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। तो ये सारी चीजें मेरे दिमाग में हो जब मैं अत्तहियात पढ़ रही हूँ। इसमें जल्दी जल्दी ना आप पढ़ें, बल्कि आप इसे खुशू और खुदू के साथ इसको पढ़ें। इंशाअल्लाह ताला फिर जब आप पढ़ेंगे इसको तो आपको उसका जो असर है वो मालूम होगा। फिर जब हम दुरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा स्वाद हैवी होगा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. तो अब क्लियरली पूरा हक देते हुए एवरी सिंगल वर्ड आप उसको अदा करें। फिर दुरूद के बाद जो हमें जितनी भी आपको दुआएं आती हैं आप उसमें पढ़ सकती हैं। योर कनेक्शन डायरेक्ट टू अल्लाह सुब्हानहू तआला। हम नॉर्मली एक जो दुआ पढ़ते हैं मैं उसी को आपके सामने रख देती हूँ। रब्बी जअलनी, तो हम क्या पढ़ते हैं? रब्बी जअलनी, रब्बी जा आइन क्लियर, रब्बी जअलनी मुकीमुस्सलाती व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। तो यहाँ पे रब्बना व तक़ब्बल दुआ, रब्बना इग़फिर ली व लिवालिदैय व लिलमुमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब। सो क्लियरली इसको पढ़े कि ऐ मेरे परवरदिगार मुझे और मेरी औलाद को नमाज कायम करने वाला बना दे। ऐ हमारे रब तू हमारी दुआओं को कबूल फरमा ले। ऐ हमारे रब हमारी बख्शिश फरमा, हमें हमारे वालिदैन की बख्शिश फरमा और दीगर मुसलमान जितने के सब मुसलमान उन सब के जो है जिस दिन हिसाब होगा उन सबको जो है उनकी बख्शिश फरमा, उनकी मग़फ़िरत अता फरमा। अगर मैं मेरी नमाज में इतनी लाहजली होगी मैं मीनिंग जो है उसको चेंज कर दूंगी तो फिर आप देखें कि मेरी नमाज में क्या खुशू रहेगा, क्या मेरी दुआएं वैसी ही होंगी जो मैं मांगना चाहती हूँ, कि वाकई उसका मतलब वही बनता है। तो मकसद नमाज को सही तरीके से पढ़ने क्योंकि बुनियाद हमारी नमाज है। हमारी नमाज हमारा आखिरत में अंजाम और इन्हिसार हमारी नमाज की होगा। आप यकीन करिए आप 40-50 साल के अब हो गए हैं और आप 40-50 में से 10 साल निकालें, 30 साल से आप नमाज पढ़ रही हो और नमाज में आपकी इतनी लाहजलीस बन रही है और मतलब कुछ और मैं मांगना चाह रही थी, कुछ और कहना चाह रही थी, लेकिन मतलब उसका कुछ और ही नहीं कर रहा है क्योंकि मेरी हरकत जो है वो ठीक नहीं है, मेरे मखारिज जो है वो प्रॉपर तरीके से जहां से निकलने चाहिए वहां से नहीं निकल रहे और जब मैं मखरज चेंज कर देती हूँ वो लाहजली बन जाती है। और जब लाहजली क्यों कहा जाता है कि क्योंकि उसका मतलब ही चेंज हो जाता है।
تو مجھے بڑے اس میں ضرورت ہے کہ میں اپنی جب نماز ادا کروں تو اس کو میں پورے خلوص کے ساتھ، پوری محبت کے ساتھ اور پوری اپنی کوشش کرتے ہوئے ان مخارج کو ادا کروں، تاکہ میں اپنی نماز میں پرفیکشن لا سکوں۔ جو پہلے ہو چکا وہ ٹھیک ہو چکا، اب سے کوشش کریں گے میں اس کو بہترین طریقے سے پڑھنے کی کوشش کروں گی انشاءاللہ تعالی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت واستغفرک واتوب الیک، وقولوا قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ